نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فوز بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عمران اسلامی اسٹوڈیو پر میرے چاہنے والے میرے سننے والے امید کرتا ہوں کہ آپ خیریت کے ساتھ ہوں گے اور آج ہم روحانی وظائف قرآنی وظائف اور اسلامی وظائف کی دنیا میں آپ کے لیے ایک بہترین وظیفہ لے کر حاضر ہوئے ہیں یہ وظیفہ ہے وہ وظیفہ کہ اگر کسی کو کوئی مجبوری ہو اور ایمرجنسی کے اندر اس کو مال و دولت کی ضرورت ہو تو اس کے لیے یہ وظیفہ ہے کسی کو مقروض ہے اور قرض لینے والا دروازے پہ پہنچ گیا ہے تو اس کے لیے یہ وظیفہ ہے کوئی آدمی ایسا ہے کہ ایمرجنسی اس کے گھر کے لیے مکان بنا رہا ہے پیسے ختم ہو گئے ایمرجنسی پیسوں کی ضرورت ہے وہ وظیفہ یہ کر لے اپنے گھر والوں سے کرائے اپنے بیوی بچوں سے کرائے اپنے سب گھر والوں سے تو انشاءاللہ اس کا یہ کام ہو جائے گا تو یہ وظیفہ ایسا وظیفہ ہے کہ ایک آدمی ہمارے پاس آیا کہنے لگا حضرت جو جن کو قرض دینا ہے قرض تو وہ ہمارے دروازے پہ آئے ہوئے ہیں مقروض ہوں وہ چھوڑتے نہیں ہیں تو کوئی ایسی عمل بتائیں یا کوئی ایسا وظیفہ بتائیں تاکہ اس سے ہمارا یہ قرض ادا ہو جائے تو اس کو یہ وظیفہ بتایا تو اللہ رب العزت نے چند گھنٹوں کے اندر اس کا وہ کام کر دیا اور وہ اپنے جو مانگنے والے تھے ان کو وہ اس نے پیسے دے دیے وہ کیا ہے تیسرا پارہ ہے آیت الکرسی ہے آیت الکرسی پوری بھی بڑے فضائل کی حامل ہے پوری بھی پڑھ سکتے ہیں لیکن یہ وظیفہ یہ ہے کہ اول آخر 11 بار درود شریف درمیان میں پہلی جو اس کا حصہ ہے اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یہ اس کو 2100 بار آپ نے پڑھنا ہے کتنی بار 2100 بار اس کو آپ نے پڑھنا ہے آپ خود بھی پڑھ سکتے ہیں اپنے گھر والوں کو سب کو جمع کر کے بھی پڑھا سکتے ہیں اور جس مقصد کے لیے بھی پڑھیں گے انشاءاللہ اس مقصد میں کامیابی ہوگی اور جس مقصد کے لیے بھی پڑھیں گے انشاءاللہ اس مقصد کے اندر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کامرانی ہوگی ہمارے چینل پہ نہیں ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک کریں کمنٹ سیکشن میں لازمی بتانا یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ